नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और बड़ी दिलचस्प मैच जो है ना वो बड़े दिलचस्प मराहल में दाखिल हो गया। हुआ कुछ यूँ कि कल जब जनरल बाजवा साहब के इंटरव्यू का जो कि शायद मितला ने किया, उसकी जब दूसरी किस्त मंजर आम पर आई तो बड़े बड़ों के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। और उसके बाद हमने एक ट्वीट देखी कामरान शाहिद साहब की। और कामरान शाहिद साहब कहते हैं कि जी जनरल बाजवा ने कहा है कि मैंने कोई इंटरव्यू किसी को नहीं दिया और अब मैं इनके खिलाफ कानूनी चाराजोई करूंगा। तो मैं तो कम से कम उस दिन का इंतजार कर रही हूँ जिस दिन वो हकीकतन कानूनी चाराजोई करें। क्योंकि उससे पहले उन्होंने जावेद चौधरी साहब के एक इंटरव्यू के बारे में, क्योंकि जब तक बातें नॉर्मल नॉर्मल होती है ना, लाइक कि किसी को इतना हर्ट नहीं कर रही होती या किसी को इतना हिट नहीं कर रही होती सिवाय इमरान खान के, तब तक तो सब सही चलता रहता है। लेकिन अगर कोई ऐसी बात आ जाती है जिसमें इदारों के अपने ऊपर सवाल उठने लगे, यानी फौज के अपने ऊपर सवाल उठने लगे, या कोई ऐसी बात आ जाती है जिसमें पीएमएलएन हर्ट हो जाती है, तो वहां पर यह हो जाता है कि जी मैंने तो किसी को इंटरव्यू नहीं दिया। आपने जावेद चौधरी साहब के साथ भी एक तवील नशिस्त की और उसके बाद जब वो वाली बात आई कि जी हमने रियलाइज किया और हमारी रीडिंग थी कि इमरान खान जो है इस मुल्क के लिए खतरा हो गए, तो फिर आपने फौरी तौर पे यू टर्न ले लिया। अब ये वो वाला यू टर्न है जो इमरान खान जब लेते थे तो कहा जाता था कि ये यू टर्न है, लेकिन चूंकि जनरल बाजवा यू टर्न लेते हैं तो फिर कोई कुछ नहीं कहता और कोई इस पे बात भी नहीं करना। लेकिन जनरल बाजवा ने यू टर्न लिया, उन्होंने कहा जी मैंने तो इंटरव्यू में ऐसी कोई बात ही नहीं किया, मैंने इंटरव्यू दिया भी नहीं। जावेद चौधरी साहब भी बेचारे थोड़े से शर्मिंदा शर्मिंदा जो है वो मंजर आम पर आया। उन्होंने कहा जी मैंने ये बात एक्स्ट्रा कह दी थी, तो मैं इसमें माजरत ख्वाह हूँ। अच्छा, अब मैं बड़ी हैरान थी कि इतना सीनियर जर्नलिस्ट और इतना जिसको कि रिनाउंड जर्नलिस्ट कैसे अपनी तरह से मिर्च मसाला लगा सकता है। हम जैसे तो चले कोई नहीं ना, किसी खाते में नहीं है। हम तो कोई बात करते हैं तो कहते हैं जी आप मिर्च मसाला लगा रहे हैं, आपने लिफाफा ले लिया है, आपने फला कर लिया है और कैरेक्टर असैसिनेशन भी शुरू हो जाती है। बट एनीवेज लेट्स मूव फॉरवर्ड। उसके बाद क्या होता है कि शायद मितला साहब मंजर आम पर आते हैं और वो आते हैं, वो कहते हैं जी मेरी भी एक नशिस्त हुई है और मैं तो फला फला के घर गया था तो वहां पर वो आ गए, तो फिर मैंने उनसे सवाल जवाब शुरू किए, तो वो फिर एक इंटरव्यू की शक्ल इख्तियार करके और एक तवील इंटरव्यू की शक्ल इख्तियार करके, अच्छा ये कह के उनकी इंटरव्यू की पहली किस्त जारी हो जाती है, किसी को कुछ नहीं हुआ। जनरल बाजवा साहब ने नोटिस भी नहीं किया और जनरल बाजवा साहब ने जो बातें की उस पर भी किसी ने नोटिस नहीं लिया, क्योंकि वो बातें ऐसी थी जिसमें उन्होंने ज्यादातर जो जिसको कहना चाहिए कि जो आपका ज्यादा आपने जिसको निशाना बनाया, टारगेट किया, वो आपने जनरल फैज को किया कि जी मैं तो कुछ नहीं करता था। वो अपने आप को क्लीन चिट देते रहे, क्यों हो तलब की नौकरी जनरल फैज ने खत्म कराई, हामिद मीर का प्रोग्राम जनरल फैज ने बंद कराया, अब सारा आलम पे हमला हुआ। अच्छा, तो मुझे तो पता नहीं है, कुछ लोग नीचे के कर जाते हैं, मतलब आप एक कितनी बड़ी फोर्स के चीफ हैं और आप आज ये कह रहे हैं कि आपको पता ही नहीं कि आपके नीचे जो जनरल्स और जो भी हैं वो क्या करते फिर रहे हैं। इसका मतलब तो ये है कि हम जो ये मानते हैं कि डिसिप्लिन ही इस इदारे का सरमाया है, तो फिर आप उस पर खुद ही आप एक चार्जशीट कर रहे हैं, हम तो नहीं कर रहे। चले जी, उस पर तो कुछ नहीं हुआ, उस पर ना कानूनी चाराजोई की बात की, ना कोई आया कि जी मैंने ऐसा इंटरव्यू नहीं दिया। लेकिन जब शाहिद मितला की, और कि मैं तो शाहिद मितला को जानती भी नहीं हूँ और मैं अगर उनकी बातों को कहीं भी उनकी बातों को शायद मैं इतना सीरियसली लेती भी नहीं, ऑनेस्टली स्पीकिंग, उस इंटरव्यू के जो चीजें थी उसको मैं कम से कम इतना सीरियस नहीं लेती। डिस्कस जरूर करते लेकिन इतना सीरियस नहीं लेती जितना अब ले रहे हैं कि जनरल बाजवा साहब ने जब उसकी तरदीद की, उन्होंने कहा ना मैंने किसी को इंटरव्यू दिया और अब मैं कानूनी चाराजोई करूंगा। तो मैं तो इस इंतजार में हूं कि आप कानूनी चाराजोई करें। फिर मेरा सवाल यह है कि पहले इंटरव्यू पे आप उस वक्त क्यों नहीं चौंके, उस वक्त आपने क्यों नहीं कहा कि मैंने किसी को इंटरव्यू नहीं दिया और मैं इनके खिलाफ कानूनी चाराजोई करूंगा। अब हुआ क्या, दिलचस्प क्या हुआ, हुआ ये कि जो हुकूमत वक्त है, हमारे वजीर आजम को उन्होंने कह दिया कि जी मैंने उनकी क्लास ली और उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, उनको कितना ही सुनाते रहे। अब जब ये बात आई ना, और फिर जब ये बात आ गई कि जी डी, और आप ये देखें कि मामला इस हद तक आगे गया कि उन्होंने कहा कि जी डीजी आईएसआई जो है उन्होंने नवाज शरीफ साहब को फोन किया, उनको 10 दिन मजीद मांगे, उनसे उनसे रिक्वेस्ट की, उनको कन्विंस किया। फिर मलिक अहमद खान साहब वहां पर आए, इलेक्शन कमीशन से उन्होंने कहा मैंने बात कर ली है। तो ये तो एक बहुत बड़ा बोचाल। अच्छा, अब जो ये एकदम से जो लोग हिले ना, जिनके पैरों के एक और जलजला सा आया और पैरों के नीचे से जमीन निकली, उनका वो सिर्फ सियासी लोग नहीं थे। मसला यहाँ पर यह हुआ, जो बाजा साहब की तरदीद और जो कानूनी चाराजोई की बात आई ना, वो सिर्फ इसलिए नहीं आई कि सियासी जमातों के लोगों को धचका पहुंचा,
یا سیاسی جو لوگ تھے وہ گندے ہوئے، بلکہ اصل میں اس لیے آئی کہ باجوہ صاحب نے خود اپنے ادارے کو چارج شیٹ کر دیا. وہ باجوہ صاحب یا وہ ادارہ جو کہہ رہا ہے کہ ہم فیبرری سے آن ورڈ سیاست میں نہیں تھے، تو ہمیں باجوہ صاحب بتا رہے ہیں یا شاید متلا کو بتا رہے ہیں، اور اگر نہیں بتا رہے تو اگین میرے تو صرف ایک سوال ہے، پہلے انٹرویو پہ کیوں خاموشی آپ نے رکھی اور اسی وقت آپ نے کیوں نہیں کہا؟ اور دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا میں نے انٹرویو نہیں دیا. شاید متلا صاحب کہتے ہیں کہ جی انٹرویو فارمل انٹرویو نہیں تھا، ملاقات شروع ہوئی، گفتگو شروع ہوئی، اور وہ ایک انٹرویو کی طرف تبدیل ہو گئی انٹرویو میں، کیونکہ ایک لمبی چیزیں تھی اور ان کو پتا تھا کہ میں اس کو جو ہے وہ شائع بھی کروں گا. ظاہر سی بات ہے، سرمایہ یہی ہوتا ہے نا کسی کا. چلیں جی، میں کوئی شاید مطلع کو تو میں جانتی نہیں، تو میں ان کی کیا مخالفت کروں یا ان کی حمایت کروں. اب معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے جو جنرل باجوہ صاحب نے جو رازوں سے پردے ہٹائے، تو اس میں ان کا اپنا ادارے پہ چارج شیٹ آ جاتی ہے. تو اس لیے جو میں جب یہ بات کری ہوں نا کہ جو پیروں کے نیچے سے زمین نکلی، تو وہ صرف اور صرف سیاسی شخصیات کی ہے، سیاسی جماعتیں نہیں، جس میں ظاہر سی بات ہے شہباز شریف صاحب. اب جو جس لندن پلان کا عمران خان صاحب ذکر کرتے ہیں، ظاہر ہے وہ اس سے بھی ہٹ ہوا کہ جی ڈی جی آئی ایس آئی نواز شریف صاحب سے رابطے میں تھے. عجیب سی بات تو ہے، کس کیپیسٹی میں؟ اور اس کے بعد ملک احمد خان صاحب الیکشن کمیشن کے ساتھ بیٹھ کے معاملات طے کر رہے تھے، کس کیپیسٹی میں؟ پھر جنرل فیض اور جنرل باجوہ صاحب کو پریشانی تھی کہ اگر حکومت ختم کر دیتے ہیں، شہباز شریف صاحب مستعفی ہو جاتے ہیں، تو آئی ایم ایف سے مذاکرات کون کرے گا؟ پھر آپ ان کے ساتھ جو ہے جنرل باجوہ شہباز شریف صاحب سے مل کے کہتے ہیں جی بتائیں اب آپ کا کیا پروگرام ہے، کس کیپیسٹی میں؟ پھر مجھے تو بیچارے حمزہ شہباز پہ مطلب صحیح کی تو وہ یہ نا کہ آپ شہباز شریف صاحب، آپ حمزہ شہباز کو اٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ مطلب وہ اگلا بھی وزیر اعظم کا وزیر اعلیٰ کا امیدوار ہے. اب ایسا تو اس کے ساتھ آپ نہ کریں نا. مطلب ٹھیک ہے نون لیگ کے بہت سارے لوگ اس میں خوش ہوئے ہوں گے، بٹ اسٹل ہی از اے کینڈیڈیٹ آف چیف منسٹر آف پنجاب. اب اس میں کینڈیڈیٹ مریم بھی ہے اور کینڈیڈیٹ حمزہ بھی ہے، تو حمزہ شہباز بھی ہیں. تو اب آپ حمزہ شہباز کو لے کے اس موقع پہ کہہ رہے ہیں کہ وہ انتہائی نکما ہے، اور پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب لگایا تو آپ نے شہباز شریف صاحب کی کلاس لی. تو یہ جو باتیں تھی نا، یہ اس پہ ادارہ حرکت میں آیا، اور پھر مختلف جگہوں سے ادھر سے ادھر سے میسیجز آنے شروع ہوئے، اور ادھر ادھر سے کالز آنی شروع ہوئیں، اور ادھر ادھر سے جو ہے وہ بیانات آنے شروع ہوئے کہ یہ جو ہے نا باجوہ صاحب کا انٹرویو نہیں ہے، اور باجوہ صاحب نے ایسی کوئی بات یعنی انٹرویو نہیں دیا. تو بھائی انٹرویو تو شاید متلا کہہ رہے ہیں کہ نہیں دیا. اب وہ باجوہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں، یار میں حیران ہوں اس ملک پہ کہ مطلب آپ ایک بات کرتے ہیں، دوسرے دن آپ کوئی اور بات کرتے ہیں، تیسرے دن آپ کوئی اور بات کرتے ہیں، اور آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ اس پہ یقین کر لیں گے. اب جب باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2 سال کے لیے تو میں کسی کو انٹرویو نہ دینے کا پابند ہوں. تو بھائی جو جاوید چودھری صاحب کالم لکھ رہے تھے وہ کیا تھا؟ اس پہ آپ نے کیوں نہیں کہا کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں، ہر جگہ پہ کہتی ہیں کہ باجوہ صاحب مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں کہ 2018 میں عمران خان کو لانا ان کی غلطی تھی. تو پھر آپ کا ایک بیان کیوں نہیں آیا کہ یہ جھوٹ بولتی ہے؟ میں نے تو ایسا کوئی بیان کسی کو نہیں دیا. مطلب جہاں آپ کے جو انٹرسٹ ہیں وہ اگر سرو ہو رہے ہوں تو پھر تو سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اگر کچھ آپ کے اپنے انٹرسٹ سے ادھر ادھر چلا جاتا ہے اور کئی اور جگہوں پہ جو کہتے ہیں نا تیر نشانے پہ نہیں لگتا، ادھر سے ادھر ہو جاتا ہے، تو آپ یو ٹرن لے لیتے ہیں. خیر اینی ویز میں اس پہ بہت طویل بات نہیں کروں گی، جتنی کرنی تھی وہ میں نے کل بھی کر لی تھی. اب مجھے صرف انتظار اس وقت کا ہے جب جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ اس پر قانونی چارہ جوئی کرے. I'll be waiting for that day. اچھا اب معاملہ یہ ہے کہ خان کا کیا کرنا ہے. کوئی پریس کانفرنس خان سے شروع ہو کے خان پہ ختم. کسی سے سوال پوچھو یہ کیوں کیا، وہ جی خان کرتے ہیں. اب یہ کیا کریں گے، وہ جو خان نے کیا تھا. اب یہ کیا ہوگا، خان یہ غلط کریں گے. یار مطلب عمران خان سے نکل کے بھی تو کچھ سوچو. میں تو سمپل سی ایک بات کرتی ہوں کہ اس وقت جو ہماری حکومت ہے اور جو ہماری ریاست ہے، ٹھیک ہے، جب میں حکومت کہتی ہوں تو بات مختلف ہوتی ہے، جب میں ریاست کہتی ہوں تو بات مختلف ہوتی ہے. سمجھنے والوں کے لیے اس میں نشانیاں. تو جو ہماری حکومت اور ہماری ریاست ہے، وہ جتنی اپنی انرجی، جتنی اپنی طاقت سرو کر رہی ہے عمران خان کو نیچا دکھانے میں، بلیو می یہ حکومت اگر اس سے آدھی بھی اپنی حکومت چلانے میں، حکومتی معاملات کو بہتر بنانے میں، اپنی گورننس میں لگا دینا، اس سے آدھی بھی طاقت، اس سے آدھی بھی انرجی، تو پاکستان آج کہیں کا کہیں بہتر ہوتا. آپ نے ایک کام کیا کہ آپ کہتے ہیں کہ جی آٹا ہم بانٹ رہے ہیں، 6 سے 7 اموات ہو چکے ہیں، لوگ لائنوں میں کھڑے ہو کے گر رہے ہیں، لوگ چھینا جھپٹی میں مر رہے ہیں. آپ کو شرم نہیں آتی؟ خیر نہیں آتی.
اچھا جی، تو یہ تو بڑی امپورٹنٹ چیز ہوگی. اور آج کی جو واردات تھی وہ تو سب سے مزے کا خیز تھی. وہ یہ تھی کہ اچھا ہو کیا رہا ہے، ہمارے ملک میں یہ رہا ہے کہ کبھی شرجیل انعام میمن صاحب آ رہے ہیں، وہ ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں، پھر اس جو حوج آصف صاحب انٹرنیشنل میڈیا کو. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ سب کو پتا ہے، جو آپ کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں وہ سب کو پتا ہے. تو اگر یہ باتیں کوئی اور کرے نا کہ جی عمران خان یہ جو خود دودھ کا دھلا ہو، یہ جس پہ کم از کم کرپشن کے کیسز نہ ہو، تو پھر تو لوگ ایک لمحے کو سوچے بھی کہ ہم ان پہ اعتبار کر لیں. لیکن اگر بات شرجیل انعام میمن تک آ جاتی ہے اور ویڈیو کلپ دکھانے پر آ جاتی ہے تو سمجھو کہ آپ سے نہیں ہو پائے گا. نادم مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.